بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. اللهم احفظنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة، توفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين. اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا ويقينا صادقا ورزقا واسعا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا ورزقا حلالا طيبا وتوبة نصوحا وتوبة قبل الموت وراحة عند الموت ومغفرة ورحمة بعد الموت والعفو عند الحساب والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم ارزقنا الجنة بغير حساب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اے باری تعالیٰ، یہاں سے جتنا بھی قرآن پاک پڑھا گیا، سنا گیا اور سنایا گیا، میرے مولا اس پڑھے جانے کو، ہے اللہ سنائے جانے کو، سنے جانے کو محض آپ اپنے فضل و کرم سے قبول و منظور فرمائیے. اے باری تعالیٰ، جنہوں نے بھی تلاوت کی ہے، جنہوں نے بھی سنا ہے، میرے مولا ان سب کے پیسے میں، عمر میں، رزق میں، کشادگی، خیر و برکت نصیب فرمائیے. ہے اللہ ان سب کو نمازی، متقی، پرہیزگار بنائیے، اپنے مقبول ترین بندوں کی فہرست میں ان کا ہمارا نام شمار فرمائیے. اے باری تعالیٰ، آپ ہم تمام سے راضی ہو جائیے. اے اللہ، اس مجمع میں آج جتنوں نے بھی قرآت پڑھی ہے میرے مولا، اے اللہ اس میں سے کئی ایک کو قرائے کرام بنا دیجئے، اور للہ پڑھنے پڑھانے والے ان کو بنا دیجئے. اے باری تعالیٰ، آپ ان تمام سے راضی ہو جائیے. اے باری تعالیٰ، یہاں سے جتنا بھی قرآن پاک پڑھا گیا، آپ ایک ایک حرف پہ آپ اجر دینے والے ہیں میرے مولا. لاکھوں کروڑوں نیکیاں اے اللہ ہم کو دیتے ہیں میرے مولا. اے اللہ، جس طرح ابھی ہمارے بھائی نے فرمایا، اے اللہ یہاں کی تلاوت کا آج کا پورا پورا ثواب ہم فلسطینی بھائیوں بہنوں کے جتنے بچوں کو معصوم، جتنے شہدا ہیں، شہید ہوئے ہیں، ان کو ہم یہ ثواب بخش دینا چاہتے ہیں. اے اللہ، دل کی گہرائیوں سے خادم القرآن بھی کہتا ہے میرے مولا کہ اللہ پورا پورا ثواب ان کو عطا کر دیجئے میرے مولا. آپ کے خزانے میں کوئی کمی نہیں، اس کو کئی گنا زائد کر کے ان کو ثواب پہنچائیے. اے باری تعالیٰ، اس وقت میرے مولا میرے بھائیاں بہت مصیبتوں میں ہیں، اے اللہ ان کی مصیبتیں، ان کی تکلیفیں، ان کی پریشانیاں دور فرمائیے. اے اللہ، آپ کی ذات سب سے بڑی ذات ہے میرے مولا، آپ جو چاہے وہ ہوتا ہے. اللہ فرشتوں کو اللہ جس طرح آپ نے جنگ بدر میں بھیجا دیا، اے اللہ اسی طرح پھر سے اللہ غیبی قوت کچھ نہ کچھ ان کو عطا فرما دیجئے، غیبی طاقت ان کو عطا فرما دیجئے. اے اللہ ان کے حملے کامیاب ہوں، اے اللہ دشمنوں کے حملے ناکام ہوں، پسپا ہوں. اے اللہ ان کو اللہ حیات دیجئے، قوت دیجئے، طاقت دیجئے، ہمت دیجئے. اے اللہ، بظاہر تو میرے مولا کفر اور اسلام کی جنگ ہے میرے مولا یہ، اے اللہ چونکہ مسلمان ہیں یہ، اے اللہ ان پر ظلم ہو رہا ہے، ان کی زمین پہ قابض ہو کے بیٹھا ہے میرے مولا وہ ملعون. اے اللہ، یہ امریکہ کی ناجائز اولاد میرے مولا، اے اللہ یہ وہاں ملعون بیٹھے ہوئے ہیں. اے اللہ، یہ ہمارے بھائیوں کو، بہنوں کو اذیتیں پہنچا رہے ہیں، قبلہ اول میں ہمیں نماز پڑھنے سے روک رہے ہیں. اے اللہ، بیت المقدس کو ان سے آزاد کرائیے، ان کے چنگل سے چھڑائیے. اے اللہ، فلسطینی میرے بھائیوں بہنوں کی مدد فرمائیے، جتنے نوجوان لڑ رہے ہیں اللہ ان کو خوب بھی خود ان کی حیات لمبی فرما دیجئے، ان کو قوت دیجئے، طاقت دیجئے. اے اللہ، آپ نے خالد بن ولید کو اللہ کتنے معرکوں میں شرکت کا موقع دیا، کفر میں بھی اسلام میں بھی کتنے جنگیں انہوں نے لڑی میرے مولا. اے اللہ، وہ خود فرماتے ہیں کہاں ہیں وہ نامرد جو جنگ سے جی چرانے والے اپنے بیوی بچوں کا، مال اسباب کا کچھ بھی ہیلا حوالہ کر کے گھروں میں بیٹھے رہنے والے، اللہ کی راہ میں جہاد پہ نہیں نکلنے والے، کہاں ہیں وہ نامرد؟ دیکھو آج خالد بن ولید کو کہ اپنے، خالد بن ولید نے کفر میں بھی اور اسلام میں بھی سینکڑوں معرکوں میں شرکت کی اور بیسیوں جنگیں لڑیں. خالد بن ولید کا کوئی ایک بالش بھر حصہ بھی ایسا نہیں جہاں تیر برسا، نیزہ یا تلوار کا نشان نہ ہو،
پھر بھی لیکن آج خالد بن ولید اپنے گھر کے بسترے پہ دم توڑ رہا ہے. اے اللہ میرے پیارے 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 بھائیاں جو بھی اس میں جنگ میں لگے ہوئے ہیں, اے اللہ ان کی بھی آپ اسی طرح حفاظت فرمائی جس طرح جنگوں میں آپ نے خالد بن ولید رضی اللہ عنہ کی حفاظت فرمائے. اے باری تعالیٰ ان کو خوب موقع دیجئے دل بھر کے. اے اللہ یہود و نصارہ کو, اے اللہ چونکہ یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان نہیں رکھتے, قرآن پاک پر ایمان نہیں رکھتے, یہ کافر ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے نا میرے مولا کہ جو یہودی و نصرانی مجھ پر ایمان لائے بغیر فوت ہو گیا اور جہنمی ہے, اے اللہ ان کو جیتے جی بھی یہاں جہنم رسید کر دیجئے. اے اللہ ان کے دالے ہوئے بم اے اللہ وہاں پر پھٹنے نہ پائیں میرے مولا. اے اللہ یہ میرے بھائیوں کی خوب مدد فرمائیے. اے اللہ اسرائیل کو تباہ و تاراج کر دیجئے میرے مولا, اس کو نقشے سے مٹا دیجئے میرے مولا. اے ان کو ہمت دیجئے, قوت دیجئے, طاقت دیجئے. اے اللہ ساری طاقتیں ایک طرف اور آپ کی طاقت ایک طرف میرے مولا, جب آپ ان کی مدد کو آ جائیں تو میرے مولا اذا جاء نصر اللہ والفتح, جب آ جائے اللہ کی مدد تو فتح حاصل ہو جائے. اے اللہ بس ان پیارے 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 بھائیوں بہنوں کی, اے اللہ معصوم بچوں کی, ان کے جان و مال کی حفاظت فرمائیے, عزت آبرو کی حفاظت فرمائیے. اے اللہ ان کی خوب مدد کیجئے, ان کی خوب مدد کیجئے, ان کی خوب مدد کیجئے, فلسطین کو آزاد کرائیے. اے اللہ اس جنگ میں اللہ کامیابی ہماری ہو, اس جنگ میں کامیابی ہماری ہو. اے اللہ اسلام کا, اے اللہ کلمہ حق کی لاج رکھ لینا میرے مولا, مسلمانوں کی لاج رکھ لینا میرے مولا. ایک طرف کفر ہے میرے مولا, دوسری طرف اسلام ہے, ایک طرف مسلمان ہے دوسری طرف یہود و نصارہ ہیں. یہ وہی یہود و نصارہ ہیں میرے مولا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں بھی انہوں نے بہت تکالیف پہنچائی ہیں. اے اللہ جس وقت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو, عمر رضی اللہ عنہ کو, اور بھی بہت سارے ہمارے لوگوں کو جس نے آپ نے یہودیوں کے خلاف کامیابی دی ہے, اے اللہ ان فلسطینی بھائیوں کو بھی یہود و نصارہ کے خلاف کامیابی دیجئے, کامیابی دیجئے, کامیابی دیجئے. جتنے مرحومین ہیں اللہ ان سب کو شہادت کا اونچے سے اونچا مرتبہ نصیب فرمائیے, ان سب کو جنت الفردوس میں اعلیٰ سے اعلیٰ مقام دیجئے. اور جتنے زخمی ہیں میرے مولا, اے اللہ جس طرح ابراہیم علیہ السلام کو نمرود نے آگ جلتی ہوئی آگ میں ڈال دیا تھا تو ابراہیم علیہ السلام کے لیے وہ آگ گل و گلزار ہو گئی تھی, ان کو آگ نہیں جلا پائی. میرے مولا ان بھائیوں کے جسموں کو بھی کچھ ایسے سند فرما دے کہ اللہ ان کو اس کی تکلیف نہ ہو, تکلیف نہ ہو, تکلیف نہ ہو, اور ان کے زخم کل کی بجائے آج, آج کی بجائے اب مندمل ہو جائیں, وہ اچھے ہو جائیں. اے اللہ حساس بساس ہو جائیں, پھر اے اللہ آ کے پھر سے ان سے دوبارہ جنگ کرے میرے مولا, اور فتح ہماری ہو, فتح ہماری ہو, فتح ہماری ہو. اے اللہ اسلام, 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 اسلام. اے اللہ اسلام کے ایمان والوں کے, اے اللہ ان کی مدد فرمائیے. اے اللہ اس مدرسے کو بھی خوب ترقی دیجئے, اس مدرسے میں جتنے علماء بننا چاہتے ہیں, جتنے حفاظ بننا چاہتے ہیں, جتنے مفتیان کرام بننا چاہتے ہیں, اے اللہ جو جو جس کورس میں اللہ حصہ لے, اے اللہ اس کا دماغ تیز فرما دیجئے, پڑھائی میں تیز فرما دیجئے, ہوشیاری کے کاموں میں نہیں میرے مولا, بٹے بازی میں نہیں, لوگوں کا دھوکہ دہی میں نہیں, ویسا دماغ ان کا نہ بنے. ان کا دماغ پڑھنے میں, پڑھانے میں, یاد کرنے میں, حفظ کرنے میں لگا دیجئے. کئی حفاظ کرام, کئی علماء کرام, کئی مفتیان کرام یہاں سے نکلیں, اور یہاں کے اساتذہ کو اللہ صحت دیجئے, صحت دیجئے, صحت دیجئے, سب کے پیسے میں خوب برکت دیجئے. ان سب کو حفظ و امان میں رکھیے, مدرسے کے ناظم صاحب کو بھی صحت کے ساتھ رکھیے. اللہ مدرسے کا انتظام اطمینان کے ساتھ چلانا ان کو نصیب فرمائیے. اے اللہ پیسوں کی جہاں کہیں ان کو حاجت ہوتی ہے آپ غیب سے مدد فرمائیے, اور ان کے غذاؤں کا, کھانے پینے کا سب انتظام آپ غیب سے مدد فرما کے فرما دیجئے. میرے اے باری تعالیٰ یہاں مسجد بھی پھر سے اس کو جو ہے نئی تعمیر کیے ہیں, پہلی کی مسجد کو پھر سے جو ہے کچھ پر رونق بنانے کی کوشش کی ہے. اے اللہ اس مسجد کو ہمیشہ ہمیشہ آباد رکھیے. کئی لوگ اس میں نماز پڑھتے رہیں, پڑھتے رہیں, پڑھتے رہیں, بلکہ اس میں بھی میرے مولا جو بھی آ کے دعا کریں ان سب کی دعائیں بھی آپ قبول کر لیا کیجئے. اے اللہ ہمارے سفر کو, ماں باقی سفر کو آسان فرمائیے. جس طرح حفظ و امان میں آپ نے صحت کے ساتھ یہاں لایا ہے, حفظ و امان میں اپنے اپنے گھروں کو ہم سب قرائے کرام کو بھی پہنچا دیجئے. میرے پیارے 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 قرائے کرام جو تقریباً سبھی میرے شاگرد, اے اللہ ان کے پیسے میں, عمر میں, رزق میں خوب کشادگی دیجئے, خوب برکت دیجئے. اللہ ان کے ہاتھ کسی اور کے سامنے پھیلنے نہ پائیں, بس یہ ان کے ہاتھ صرف اور صرف آپ کے سامنے پھیلیں, اور آپ ان ہاتھوں کو خالی لوٹاتے ہوئے شرم محسوس کرتے ہیں. حدیث میں ہے نا میرے مولا, اے اللہ آپ کسی حال ان ہاتھوں کو اللہ بھر کے لوٹاتے ہیں, بس ان کے اٹھے ہوئے ہاتھوں کی, ان کی دعائیں کو آپ ضرور شرف قبولیت سے نواز دیجئے. اے باری تعالیٰ ہم میں کے
اس میں اس مجمع میں کوئی خدا نخواستہ بیمار ہے تو انہیں شفائے کلی نصیب فرمائیے، ہے اللہ ان کے گھروں میں کوئی بیمار ہو، خاندانوں میں کوئی بیمار ہو، ان کو شفا نصیب فرمائیے، کل کی بجائے آج، آج کی بجائے اب صحت دیجئے، اور ان کے ہمارے جتنے مرحومین ہیں اللہ ان سب کی مغفرت آسان فرما دیجئے، ان سب کی مغفرت آسان فرما دیجئے، ان سب کی مغفرت فرما کر جنت الفردوس میں اعلیٰ سے اعلیٰ مقام نصیب فرمائیے، ان کے گھروں میں کوئی جوان لڑکیاں بن بیاہی بیٹھی ہوئی ہیں تو ان کے نکاح آسان فرما دیجئے، ان کے نکاح آسان فرما دیجئے، کوئی مقروض ہوں تو ان کے قرضے ادا کروا دیجئے، اللہ کوئی اگر بیمار ہو تو صحت دیجئے، ہے اللہ اسی طرح کوئی بیوہ ہیں تو ان کے بھی نکاح آسان فرما دیجئے، میرے مالک کوئی اگر مقروض ہے تو اس کے قرضے ادا کروا دیجئے، ہے اللہ ہماری زبان کی لاج رکھیے، ان پیارے پیارے بھائیوں کے آمین کی لاج رکھیے، ہے اللہ ان کا جتنا وقت یہاں قرآن پاک کے لیے لگا ہے اللہ دنیا میں پھنسنے سے ان کو بچا لیجئے، دنیاوی کام کاج میں ان کا وقت لگنے سے بچا لیجئے، بس دین کے کاموں کے لیے ان کو منتخب فرما لیجئے، ہم تمام کو دین کے کام کے لیے منتخب فرمائیے اور قبول و منظور فرمائیے، اے اللہ اس کے جلسے کی بدولت اللہ ہم سب کی میرے مولا ہم سب کے لیے مغفرت کا ذریعہ اس جلسے کو بنا دیجئے، ایسے تو سینکڑوں جلسے آپ کرواتے رہتے ہیں ہم لوگوں سے، میرے مولا شکر ربی اللہ آپ کا بے انتہا شکریہ، اے اللہ اس جلسے کو جتنے بھی اے اللہ شرکا ہیں ان سب کی مغفرت کا ذریعہ آج کے اس جلسے کو بنا دیجئے، ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، اے اللہ جس کا بھی پیسہ اس میں لگا ہے جیسا کھانے کا نظم یہ لوگ کرے ہیں میرے مولا، اے اللہ جو بھی خرچہ ان کا اشتہارات چھپا ہے کچھ وہ کہیں ہیں کہ میرے بولا ان کے جس کے بھی پیسے لگے ان کے پیسوں میں دن دونی رات چوگنی ترقی عطا فرمائیے، ہم لوگ ایک دوسرے کا احسان نہیں رکھ لیتے میرے مولا، آپ کب کس کا احسان رکھنا میرے مولا، آپ کی راہ میں لگا ہوا پیسہ آپ کئی گنا زائد کر کے لوٹا دیتے ہیں، ان تمام کے پیسے جس کے بھی پیسے اس کام میں لگے ہوں گے اے اللہ ان سب کے پیسے میں خوب برکت دیجئے، ان کو بیماریوں سے بچا لیجئے، ان کے پیسے دواخانوں میں لگنے سے دواخانے میں جانے سے بچا لیجئے، بچا لیجئے، بچا لیجئے، ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم، وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين والحمد لله رب العالمين، آمين آمين آمين، نماز عشاء پھر کھانا اس کے بعد جانا، کھانا پھر جانا، کہیں یہیں رہ جائیں گے کہیں